من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أولم يهد للذين يرثون الأرض من بعد أهلها أن لو نشاء أصبناهم بذنوبهم ونتبع على قلوبهم فهم لا يسمعون تلك القرى نقص عليك من أنبائها ولقد جاءتهم رسلهم بالبينات فما كانوا ليؤمنوا بما كذبوا من قبل كذلك يطبع الله على قلوب الكافرين وما وجدنا لأكثرهم من عهد وإن وجدنا أكثرهم لفاسقين ثم بعثنا من بعدهم من بعد موسى بآياتنا إلى فرعون وملئه فظلموا بها فانظر كيف كان عاقبة المفسدين وقال موسى يا فرعون إني رسول من رب العالمين حقيق على أن لا أقول على الله إلا الحق قد جئتكم ببينة من ربكم فأرسل معي بني إسرائيل قال إن كنت جئت بآية فأت بها إن كنت من الصادقين فألقى عصاه فإذا هي ثعبان مبين ونزع يده فإذا هي بيضاء للناظرين صدق الله العظيم لوگ سورہ آراف میں ہیں اور آیت نمبر 99 آیت نمبر سے ہم لوگ چل رہے ہیں. پچھلے درس میں جو سبق اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے دیا تھا اور ایک دو قاعدے بڑے اہم بتائے گئے تھے. ایک تو یہ فرمایا کہ شقاوت اور بدبختی کی علامت اور دوسرے نیک بختی کی علامت کا ایک قاعدہ دیا گیا تھا کہ کسی قوم پر کسی فرد پر اگر اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے خوشحالی ان کو عطا فرمائی تو وہ خوشحالی ان کے لیے آفت اور عذاب ہے, جبکہ اس خوشحالی میں وہ اللہ کی طرف رجوع نہ ہو. حالانکہ خوشحالی اللہ کی جانب سے نعمت ہے, اور جب انسان پر نعمتیں آتی ہیں تو اس کا یہ فریضہ بنتا ہے کہ مزید شکر گزاری میں اضافہ ہو. اور اگر کوئی قوم یا کوئی فرد خوشحالی کے بعد غفلت میں مبتلا ہو گیا تو یہ خوشحالی اس کے لیے باعث عذاب ہے. پچھلی قوموں کا یہی حال تھا. اسی طرح پریشانی, مصیبت, بیماری, تکلیف, فقر و فاقہ کسی قوم پر اور کسی جماعت پر یا کسی فرد پر آ جائے اور اس کو آزمانے کا یہ طریقہ ہے کہ وہ فقر و فاقہ, وہ مصیبت, وہ بیماری اس کے لیے ثواب ہے یا عذاب ہے, اس کو جانچنے کا یہ طریقہ ہے کہ اگر اس بیماری میں وہ رجوع الی اللہ ہونے میں زیادتی کرے
پہلے سے رجوع تھا، بیماری مصیبت آفت آنے کے بعد مزید اس رجوع اللہ ہونے میں اضافہ ہو گیا، تو وہ فقر و فاقہ، وہ بیماری، وہ عذاب اس کے لیے رحمت ہے، باعث اجر ہے. اور اگر اس بیماری کو اس نے شکوا شکایت میں تبدیل کر دیا، اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی ہمیشہ ملے تھے، کیا ہمارے سوا کوئی ملا نہیں، کیا اللہ میاں کو یہ حال ہے، تو وہ بیماری، وہ مصیبت اس کے لیے آفت اور بدبختی کا باعث ہے. تو معلوم ہوا کہ اہل ایمان کا یہ طریقہ ہے، رہا ہے پچھلی قوموں میں بھی، کہ خوشحالی کی صورت میں مزید اضافہ ہے عبادت میں اور رجوع اللہ میں. دیکھیے حضرت سلیمان علیہ السلام کو کتنی نعمتیں اللہ نے دی تھی، چڑی پرند ان سے بات کرتے تھے، علمنا منطق الطیر، ہم کو پرندوں کی بات سکھائی گئی ہے، کئی میل دور سے چوٹی کی بات انہوں نے سنی، اور قرآن مجید میں ہے یہ، قال النمل ادخلوا مساکنکم ان سلیمان وجنوده، کہ سلیمان کا لشکر تم کو کچل دے گا، جو چوٹی نے بات کی. فتبسم ضاحکا من قولها، حضرت سلیمان نے اس کی گفتگو میلوں سے سن کے مسکرائے. دیکھیے باپ، اتنا اقتدار ان کو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے عطا فرمایا تھا، ہوا پہ ان کا کنٹرول، پہاڑوں پہ ان کا کنٹرول، لوہے اور دھاتوں پہ ان کا کنٹرول، جنوں پہ ان کا کنٹرول، اتنی ساری نعمتیں عطا ہونے کے باوجود حضرت سلیمان کی جو دعا قرآن مجید میں آئی ہے وہ کیا تھی؟ رب اوزعنی ان اشکر نعمتک التی انعمت علی وعلی والدی وعلی عمل صالحا ترضاه، پروردگار نعمتیں تو نے اتنی دی ہے، تو اب اس کے شکر گزاری کے لیے بھی مجھے توفیق عطا فرمائے. شکر گزاری کے لیے مولا میری مجھے توفیق عطا فرمایا، اوزعنی مجھے توفیق عطا فرمایا، اشکر نعمتک اللتی انعمت علی، کہ تاکہ میں ان نعمتوں کا شکر ادا کر سکوں. بزرگوں نے کہا ہے کہ صبر سے زیادہ شکر مشکل ہے، صبر آسان ہے، آدمی کوئی تکلیف میں ہے، بیماری میں ہے، حرض مرض میں ہے، آفت میں ہے، کوئی فقر و فاقے میں ہے، کیسا بھی صبر تو بہرحال ہو ہی جاتا، مگر شکر مشکل ہے. کسی کو خوشحالی دی گئی، نعمتیں دی گئی، تو اکثر لوگ بھول جاتے، نماز غائب، روزے غائب، اللہ کا ذکر غائب، تلاوت غائب، دینداری غائب، اس لیے جو پیسے آ گئے نا بھیا، کیا کرنے کا، سب ملنا ہے نا، مانگنا کیا ہے، اب اللہ ہی مانگنا ہے ان سے، یہ غفلت میں تاری ہو جاتی ہے. اور جب یہ غفلت چھا جاتی ہے اور ایسی حالت میں جب موت آ جائے تو پھر بے ایمان مرنے کی بات ہوتی. تو یہ پچھلی قوموں کے بارے میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ان کا یہ حال تھا کہ فقر و فاقے سے بھی نصیحت حاصل نہیں کرے، تو اللہ تعالیٰ نے ان پر نعمتیں ڈالی اپنی، تاکہ کم از کم نعمتوں کو دیکھ کے تو مالک کی طرف رجوع نہیں. اور کیا کہا انہوں نے الٹا،
ni kage na kalukat masa amanat darau wasarau na iye to hamare bata na iye dunia ka terita iye kusi ka mate na ti usi mesebole dunia iye isme khushi aur gham aate jate rehte matlab na khushi se unhone koi dars liya na gham aur takleef se unhone koi dars liya to ye kafir qaumon ka hal hai ahle iman ka hal ye nahi hai ahle iman takleef mein bhi zyada pukare ke maula ko aur khushhali mein aur zyada pukare اور زیادہ رجوع اللہ رہے گا بڑی خاص نقطے کی بات ہے یہ کہ اکثر لوگ بیماری میں بھی جو ہے اللہ کو بھول جاتے شکوہ شکایت کرنا شروع کر دیتے یہ کیا ہو گیا یہ ہے وہ انتہائی خطرناک بات ہے اب آج اللہ سبحانہ وتعالی فرما رہے ہیں اولم يهدي للذين يرثون الارض من بعد اهلها کیا وہ لوگ جو زمین کے وارث بنی اصلی وارثین کے بعد یعنی جن لوگوں کو تباہی کے ذریعہ زلزلوں کے ذریعہ عذاب کے ذریعہ اللہ نے ختم کیا اس کے بعد جو لوگ ان کی جگہ آ کر آباد ہو گئے تو ان کے بارے میں فرما رہے ہیں اللہ نشاؤ اصبناہم بالذنوبہم یہ کیسا پچھلی قوموں کے زلزلوں سے ان کے عذاب جو ان پر آیا نصیحت نہیں لے کے کیسا اطمینان میں بیٹھ گئے کہ ہم ان کو نہیں پکڑیں گے ان کے گناہوں کے سبب ونتبع علی قلوبہم فہم لا یسمعون تو فرما رہے گے گناہ کرتے کرتے جیسے حدیث شریف میں بھی آیا ہے کہ جب کوئی گناہ کرتا ہے تو اس کے دل پر ایک سیاہ دھبا آ جاتا ہے پھر گناہ کیا پھر ایک سیاہ دھبا پھر گناہ کیا پھر ایک سیاہ دھبا ہوتے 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 پورا دل سیاہ ہو جاتا اب اس کو نہ خیر سمجھ میں آتا نہ شر سمجھ میں آتا امتیازی ختم ہو جاتا اس کے پاس خیر و شر کا اچھی بری چیز کا احساس ختم خیر و شر کا امتیاز ختم تو اس کیفیت کو اللہ فرما رہے ہیں کہ نطبع علی قلوبہم ہم ان کے دلوں پر مہر لگا دیتے ہیں مہر لگانے کی معنی یہ ہو گیا کہ آپ ایسی کیفیت ہو جاتی اس کی کہ اس سے کوئی خیر کی امید نہیں کی جا سکتی نہ وہ شر سمجھ جائے نہ خیر سمجھ جائے بس فہم لا یسمعون اور سنتے بھی نہیں سننے نہیں سننے کے معنی یہ ہے یہاں کہ بات مانتے نہیں سنتے تو ہوں گے لیکن بات نہیں مانتے تلک القرآن قص علیک من انبائها اے رسول علیہ الصلوۃ والسلام یہ پچھلے بستیوں کے تذکرے حضرت نوح کے ہود کے قوم عاد کے ثمود کے قوم صالح کے شعیب علیہ السلام کی قوم اور لوط علیہ السلام کی قوم کے تذکرے ہم آپ کو بیان کرتے ہیں نقص علیک من انبائها ان کے حالات ہم آپ پر بیان کرتے ہیں ولقد جاءتهم رسلهم بالبینات اور یہ ہوا ہے کہ ان کے پاس ہمارے رسول معجزات کھلے کھلے لے کر پہنچے فما کانوا لیؤمنوا بما کذبوا انہوں نے اس باوجود معجزات دیکھنے کے بھی جھٹلایا اور اس وجہ سے کہ معجزے سے پہلے انکار کر دیا اب معجزہ دیکھنے کے بعد بھی اسی سیٹ پر قائم رہے نہیں اور جادوگری معلوم ہوتی ہے کذلک یتبع اللہ علی قلوب الکافرین اور اس طرح اللہ سبحانہ وتعالی کافروں کے دلوں پر مہر لگاتا ہے اب اس کے بعد ان کو کوئی بھلی بری بات سمجھ میں نہیں آتی
وما وجدنا لأكثرهم من عهد، اور ان میں سے اکثر جو عہد کیے تھے الستو بربکم میں ارواح کو اللہ نے جمع کیا تھا، اور جمع کرنے کے لیے حضرت آدم کی صلب میں جتنی ارواح تھی ان کو اللہ عالم ارواح کی بات تھی، تو اس عالم میں اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے ان کو جمع کر کے ان سے عہد لیا تھا کہ کیا میں تمہارا رب نہیں ہوں، اس عہد کو بھی بھول لیں. یا پھر یہ عہد سے مراد یہ کہ ایمان، ایمان لانا خود ایک عہد ہے. وَإِن وَجَدْنَا أَكْثَرَهُمْ لَفَاسِقِينَ، اور اکثر ان میں سے ہم نے فاسقوں کو پایا. ثم بعثنا، اب اس کے بعد وہ پانچ انبیاء علیہ السلام کے قصے گننے کے بعد اب اللہ سبحانہ تعالیٰ حضرت موسیٰ علیہ السلام کا قصہ جس میں بے شمار عبرت اور نصیحت کی چیزیں ہیں بیان فرمائے. اور قرآن مجید نے جتنے قصے بیان کیے اس میں سب سے بڑا قصہ یہی ہے. جگہ جگہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے مختلف انداز سے اس قصے کو بیان کیا ہے، یہاں بھی کچھ تفصیل سے اس کا ذکر ہے. فرمانا ہے ثم بعثنا من بعد موسیٰ، اور اس کے بعد، اور یہ قصہ کس لیے؟ قوموں کی عبرت کے لیے. دیکھو انہوں نے کیسی نالائکی سے پیغمبروں کا کو جواب دیا اور ان کا کیا انجام ہوا، آخرکار کیسے جو ہے رسوا ہوئے اور ان کی دنیا تو گئی گئی، آخرت کا برا حال ہوا. تم بعثنا، پھر بھیجا ہم نے ان کے بعد، یعنی حضرت نوح، حضرت ہود، حضرت صالح، حضرت شعیب، حضرت لوط کے بعد موسیٰ، ہم نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو نبی بنا کر بھیجا. بے آیاتنا، اور ہم نے ان کو معجزات عطا فرمائے حضرت موسیٰ علیہ السلام. کہاں بھیجا ہم نے؟ الی فرعون، فرعون کے پاس. جیسے ایران کے بادشاہ کا لقب کسرا ہے، اور جیسے ہی رومیوں کے کرسچنوں کا جو بادشاہ تھا اس کا جو ہے قیصر ہے، مصر کے بادشاہ کا نام فرعون تھا لقب اس کا. نام تو اس کا جو حضرت موسیٰ علیہ السلام کے زمانے میں تھا تو اس کا نام تو رامسیس ہے، رامسیس نمبر آٹھ تقاضی غالب. تو اور وہی رامسیس کے بارے میں یہ جو اس کی بیوی کا نام وہاں مصر میں خود ست ہے، رامسیس ست، اسی کو والمیکی نے بڑی خوبی سے یہاں سنسکرت میں اس کا ڈرامہ بنایا، اور ایسا ڈرامہ بنایا اعلیٰ قسم کا کہ لوگ حقیقت میں رام اور سیتا دو شخصیتوں کو اور کردار سمجھے گی، حقیقی کردار ہے، حالانکہ وہ ڈرامے کے اجزاء. اور وہ مصر میں رامسیس اور ست اس کی بیوی کا نام ہے، ابھی بھی وہاں لکھا ہوا ہے. دونوں کے قصے کو والمیکی نے جو ہے بیان کیا ہے، اور یہ کون بول رہے ہیں؟ انہی کے لوگ بول رہے ہیں. جی نہیں، اصل میں یہ جو وہ تو فرعون کئی گزرے ہیں، تو حضرت موسیٰ کے زمانے میں بھی دو فرعون ہوئے ہیں، ایک ان کے بچپن میں تھا اور ایک ان کے نبوت کے اظہار کے وقت تھا. تو اب یہ ہوا ہے تو ان کے ہی لوگ بیان کر رہے ہیں کہ یہ ایسے ایسے ڈرامہ تھا، یہ حقیقت کچھ بھی نہیں ہے. ہسٹری کا ایک پروفیسر لال بہادر شاستری کا بیٹا مدراس یونیورسٹی میں، اس نے یہ لکھا ہے کہ حقیقت میں وہ ڈرامہ وہاں سے لایا گیا ہے،
جس کی کوئی حقیقت نہیں ہے اور یہ کردار ہے، یہ حقیقت میں کوئی شخصیتیں نہیں ہیں۔ اور ایم قریشی صاحب نے بڑی تفصیل سے اپنی کتاب میں لکھا ہے، تو ثم بعثنا من بعده موسیٰ بآیاتنا، ہم نے ان کے بعد حضرت موسیٰ کو معجزات دے کر بھیجے۔ کیا معجزات تھے؟ ایک تو عصا تھا کہ وہ اژدھا بن جاتا تھا، اور جتنی ضرورت ہو اتنا بڑا وہ بن جاتا تھا، اور دوسرا ید بیضا تھا کہ ہاتھ آپ بغل میں ڈال کے دبا کے اس کو اگر کھینچتے تو سورج کی جیسے چمکتا تھا۔ اتنے کھلے معجزات الی فرعون و ملئی، فرعون اور اس کی جماعت کی طرف، فظلموا بها، کیا ہوا؟ انہوں نے اس کو انکار ہی نہیں کیا بلکہ انکار کر کے اس کے خلاف کرنے لگے۔ فظلموا بها، اس واسطے اللہ نے یہ فرمایا کہ انہوں نے ظلم کیا ان معجزات کے ساتھ۔ فانظر کیف کان عاقبت المفسدین، لہذا دیکھیے کہ ایسے فسادیوں کا انجام کیسے ہوا۔ وقال موسیٰ، یا اب تفسیر فرما رہے، وقال موسیٰ یا فرعون انی رسول من رب العالمین، حضرت موسیٰ نے کہا اے فرعون میں رسول ہوں رب العالمین کا، حقیق علی الا اقول علی اللہ الا الحق، میری ذمہ داری بنتی ہے کہ میں سوائے حق کے کوئی بات نہ کروں۔ قد جئتکم ببینۃ من ربکم، اور میں نے تمہارے سامنے اپنے رب کی کہ معجزات بھی بیان کیے۔ فارسل معی بنی اسرائیل، بنی اسرائیل فلسطین میں تھے، حضرت یوسف علیہ السلام جب مصر تشریف لائے تو ان کے بعد وہ فلسطین سے مصر میں منتقل ہو گئے بنی اسرائیل، اور مصر میں قبطیوں نے بعد کے زمانے میں ان پر اتنا ظلم کیا کہ وہ پورے قبطیوں کے اوپر چھا گئے اور سارے خدمت گزار مصریوں کو خدمت گزار بنا دیا، ان کے گھر بنانا، ان کے گھر جھاڑنا، صاف کرنا، نالیاں، یہ وہ تمام قسم کی خدمتیں بنی اسرائیل سے لیتے تھے قبطی لوگ، اور قبطی سے میں سے ہی فرعون تھا۔ قال ان کنت جئت بآیۃ فأت بها، تو فرعون نے کہا اگر تمہارے پاس کوئی معجزہ ہے لے آؤ۔ ان کنت من الصادقین، اگر تم حقیقت میں نبی ہو لائیو معجزہ کیا ہے۔ فالقا عصاہ، حضرت موسیٰ نے اپنا عصا اس کے سامنے ڈال دیا۔ فاذا ہی ثعبان مبین، اچانک وہ ثعبان کہتے ہیں اژدھا کو، کھلا اژدھا بن گیا۔ کھلا اس لیے بول رہے ہیں مبین کہ کوئی جادو کا نہیں کہ آنکھوں کو نظر آ جائے وہ جادو سے، بلکہ حقیقت میں صاف طور پر اژدھا بن گیا۔ ونزع یده، اور اپنے ہاتھ کو بغل میں سے کھینچا، فاذا هی بیضاء للناظرین، تو وہ انتہائی روشن سورج کی طرح چمکنے لگا دیکھنے والوں کے لیے۔ اب فرعون پریشان ہو گیا، اور جب آپ نے وہ اژدھا کو نے منہ کھولا تو فرعون بھاگ کے حضرت موسیٰ کے پیچھے آ کے چھپ گئے، اور سنا اس کی ہیبت سے کتنے ہی لوگ مر گئے اس کو دیکھ کے۔ قال الملأ من قوم فرعون ان هذا لساحر عليم، حکومت کے جو چیلے چمچے جو ہوتے ہیں اکثر ان کی چاپلوسی کی باتیں عہدے داروں کے سامنے کرتے رہتے ہیں، حقیقت نہیں بولتے، کہیں بھی ویسی چیز، اب بھی ویسی چیز، عہدے داروں کو حقیقی بات نہیں بولیں گے بلکہ چمچا گیری
और उनकी हां में हां मिलाने की जैसे वैसी बातें करी। तो उन्होंने क्या कहा, आल अल मलऊ, सरदार वजीर मिनिस्टर उन्होंने कहा इन कौम फिरऊन, कौम फिरऊन से इतना हादा लसाहिर अली, ये बहुत ही माहर किस्म का जादूगर मालूम होता है। मिनिस्टर्स ने कहा, उसके मुशीरीन ने कहा, अच्छा माहर इसलिए कहा कि वो जो पावरफुल देखे उन्होंने, बोले ये तो जादू जो है हम तो मामूली देखे हैं, ये तो बहुत ही बड़ा जादू मालूम हो रहा है। युरीदुखुरिजकुम मिन अर्ज़िकुम, और उन्होंने कहा कि इसका मकसद ये है कि किप्तियों को यहां से निकाल दें, किप्ती जो हमारी कौम है इसको इस सरजमीन से निकाल देना चाह रहा है। फमाज़ा तअमुरू, तो फिरौन ने अपने लोगों से कहा आप लोगों को क्या राय है, क्या करना है। तो उन्होंने कहा आलू अर्जे व अखाओ, बोले आप जल्दी मत करो और इनको जरा मोहलत दे दीजिए, तो उनका अजदहा आपको खाना ले, जरा मोहलत दीजिए उसको व अखाओ और उनके भाई को, हजरत हारून दोनों थे। वह अरसिल फिल मदाइनी हाशिरीन, और उस जमाने में भी मिस्र में जादूगरी बहुत जोरों पे थी, उनको एतमाद था। अभी जो आहरा में मिस्र है उसमें सब जादूगरी भरी हुई है, और वो जो उसके आहरा में मिस्र के फिराउन के जो आहरा में मिस्र जो बोलते हैं पैरामिड्स, क्या होते हैं उसके अंदर क्या है, किधर की तहकीकात है, अब तक उसकी इस कोशिश में कि अंदर क्या है किधर है, 600-700 लोग मर गए, 600-700 लोग अब तक उसकी तहकीकात में मर गए, अब तक कुछ पता ही नहीं चल रहा है कि अंदर क्या है। तो उलमा का ऐसा ख्याल है कि वो जादूगरी से, जादूगरी की अशिया उसमें उनकी कब्रों में रखी हुई है, और वो जो जा रहा अंदर उसको खींच लेते हुए, कई लोग मर गए, खासकर अंग्रेज रिसर्च के लिए तहकीक के लिए घुसे सब मर गए, और वो परेशान है उन लोग के लिए क्या है समझ में नहीं आ रहा कुछ। तो फरमाया उन्होंने कहा वह अरसिल फिल मदाइनी हाशिरी, और अपने पास तो जादू की कमी नहीं है, ये बहुत बड़े जादूगर मालूम होते हैं, उनको मालूम है कि अपने मुल्क में बहुत जादू है। तो उन्होंने कहा हर सिलसिल बदायनी, तमाम शहरों में आप पैगाम भेज दीजिए हाशिरीन के जादूगरों को जमा किया जाए सबको, या तू कभी कुल्ली साहिरीन हलीम, और क्या करें वो इत्यादि माहिरीन जादूगरों को वो ले आए, ये काम कर दीजिए और मुकाबला हो जाएगा। तो वरना ये तो जो है ये तो ये चाह रहे हैं हजरत मूसा और उनके भाई कि इस तरह लोगों पर छा जाए और उसके बाद ये किप्टी कौम को यहां से हमारी कौम को निकाल दें और इख्तदारी के हाथ में आ जाए। उन्हें समझा कि ये भी इख्तदार के भूखे हैं जैसे मैं हूं, अपने आप अलमर उसु आला नफसी, अरबी में कायदा है, आदमी दूसरों को वैसे ही समझता है जैसे खुद है, बोले गवर्नमेंट अपनी जाने को है, गवर्नमेंट जाने का खतरा है बोले तो आज भी लोग क्या क्या नहीं करते, गवर्नमेंट जा रही बोले तो कुछ भी करने तैयार हो जाते, मुल्क को नुकसान हो गए कुछ भी हो गए। लिहाजा वजह असहारा टू आए हुए जादूगर, सहारा टू फिराउना फिराउन के पास हाजिर हो गए, कालू इन्ना लना ला अजरन
ان كنا نحن الغالبين تو ان کو اتنا یقین تھا جادوگروں کو کہ ہم برابر اپنے جادو سے ہم اتنے ہیں یا اکیلے ہیں انہوں نے کہا کہ ہم اگر پہلے ہی انہوں نے یقین تھا اس لیے پہلے کہا کہ اگر ہم غالب آ گئے تو کیا ملے گا ہم کو انعام کیا ہے تو فرعون بھی خوش ہو گیا انہیں بولا ارے یہ تو بہت ہمت والے معلوم ہوئے اور انعام کی بات کر رہے ہیں یقیناً اس نے کہا قال نعم کیوں نہیں وَإِنَّكُمْ لَمِنَ الْمُقَرَّبِينَ نہ صرف انعام بلکہ تم مقربین بارگاہ فرعونی ہو جاؤ گے قریب ہو جائیں گے تم ہمارے اتنا بڑا انعام آپ کو ملے گا آ گیا مقابلہ قالوا يا موسى اما ان تلقي واما ان نكون نحن الملقي یہ ہم نے ادب سے کام کیا مفسرین کا کہنا ہے کہ یہ ادب کا جملہ بولنے کی وجہ سے اللہ نے ایمان سے نواز دیا کیا کہا انہوں نے کوئی مقابلے کے انداز سے نہیں کہا حضرت موسیٰ سے بلکہ انہوں نے کہا یا موسیٰ اما ان نلقیا تلقیا آپ پہلے اپنا جادو دکھاتے و اما ان نکون نحن الملقین کہ ہم اپنا جادو دکھائیں یہ ایک ادب کا جملہ استعمال ہے تو اس ادب کے جملے کی وجہ سے اللہ نے ایمان کی دولت سے ان کو مالا مال کر دیا قال القوا حضرت موسیٰ نے فرمایا نہیں نہیں آپ لوگ ڈالو اس لیے کہ جو باطل ہے وہ پوری طرح سامنے آ جائے پہلے لوگوں کے باطل جتنی طاقت والا ہے اور کیا ہے ان کے پاس وہ سامنے آنے کے لیے انہوں نے کہا القو ڈالو آپ لوگ ڈالیے فلما القو جب انہوں نے وہ ڈال دیا اپنے رسیوں کو ڈوریوں کو لاٹھیوں کو صاحب تو کیا ہوا اب صاحب جادو کوئی حقیقت نہیں ہے رسی کو جادو کوئی سانپ میں تبدیل نہیں کرتا جادو میں اتنی طاقت نہیں ہے پھر لوگوں کی آنکھوں پہ ایسا اثر ڈال دیتا کہ ان کو سانپ دکھے حقیقت میں وہ سانپ میں تبدیل نہیں کر سکتا اس کو قرآن مجید کہہ رہا ہے سحروا اعین الناس لوگوں کی آنکھوں پہ انہوں نے جادو کیا ہوتا ایسا جیسے اب جو آدمی جس کو جو ہے وہ یرقان ہو گیا ہے تو تمام چیزوں کو پیلی دیکھتا ہے حالانکہ کوئی چیز پیلی نہیں ہوئی اس کو سب پیلی نظر آتی تو اسی طرح جادو میں وہ اثر ہے کہ وہ آنکھوں میں اثر کرنے کی وجہ سے لوگ واسترہبوہم اور لوگوں کو پر جادو کی آنکھوں پہ اور ڈرایا ان کو استرہبا جو باب استفعال ہے یہاں باب استفعال باب افعال کی جگہ استعمال ہوا ہے استرہبو معنی میں ارہبو کے باب استفعال کے معنی نہیں ہے یہاں کیونکہ باب استفعال افعال کی جگہ استعمال ہوتا ہے واسترہبو ڈرایا ان کو وجاؤوا بسحر عظیم اور بہت بڑا جادو انہوں نے پیش کیا اب سب تو ڈال دیے وأوحينا إلى موسى اب ہم نے حضرت موسیٰ سے کہا أن ألقي عصاك اپنا عصا ڈال دو جتنی اس کے بارے میں لکھا ہے کہ جتنی ضرورت ہوتی اتنا وہ بڑا بنتا اب جیسے چار مینار کو نکلنا ہے تو چار مینار سے کئی گنا بڑا ہو جائے جتنی ضرورت تھی اتنا فَإِذَا هِيَ تَلْقَفُ
maya figur ab janabo jar wo ajda bu kolge o jeun ge rasia o sia te sa ko digal ne la ka fa waqa al haqq haqq sa ne aga ya wa batala ma kan ya'malun aur jo kuch wo kaam karte the batil qarar paaye فَبُلِغُوا هُنَالِكَ مغلوب ہو گئے فرعون مغلوب ہو گیا جادوگر مغلوب ہو گئے وَانْقَلَبُوا صَاغِرِينَ اور ذلت کی حد ہو گئی فرعون اور اس کی قوم کی اور ادھر جو جادوگر تھے وَأُلْقِيَ السَّحَرَةُ سَاجِدِينَ اور تمام جادوگر سجدے میں گر گئے ایمان نصیب ہو گیا اس لیے انہوں نے دیکھا کہ یہ جادو کی طاقت نہیں ہے یہ طاقت کی دوسری ہے گرا دیے گئے اڑ دیا ڈال دیے گئے یعنی مطلب کہ اللہ کی توفیق یا یہ کہ بے ساختہ اور دیکھتے قالوا آمنا برب العالمين اور انہوں نے اعلان کیا میں نے سب جھگڑے غلط ہم رب العالمین پر ایمان لا لیے رب موسیٰ و ہارون مزید اس کی وضاحت کے لیے کہ رب تو انہیں بھی بول رہا تھا اپنے آپ کو حضرت موسیٰ اور ہارون کے رب پر ہم ایمان لائے اب فرعون جناب کسی یعنی بلی کھپا مجھے کی طرح قال فرعون اس نے کہا آمن تم نے ہاں یہ تو پلاننگ معلوم ہوئی تم ایسا کرو ہم ایسا کرتے اور دونوں کی بلی بکت معلوم ہو رہی حضرت موسیٰ اور جادوگر آمن تم بھی آپ ان پر ایمان لاتے ہیں قبل ان آذن لکم میری پرمیشن کے بغیر ان هذا لمکر مکرتموه یہ بہت بڑی سازش ہے جو تم نے کی ہے فی المدینہ اس سٹی میں لتخرجوا منها اہلا تاکہ قبطیوں کو یہاں سے نکالو کیونکہ حضرت موسیٰ بنی اسرائیل کی کو نکال کے بنی اسرائیل کے بارے میں انہوں نے کہا تھا فرعون سے کہ ارسل مائی بنی اسرائیل بنی اسرائیل کو دے دو میں لے کے جاتا ہوں تو سمجھا انہیں کہ اب یہ حکومت ملنے کے بعد جو میری قوم ہے قبطی کو نکال کے باہر کر دیں گی لتخرجوا منها اہلا حقیقی معاملین جو ہے رہنے والے باشندے ان کو نکالنے کی سازش ہے فسوف تعلمون اچھی بات ہے تمہارا قریب تم کو معلوم ہو جائے گا کہ تم نے یہ کیا کیا ہے